ماضی میں امن کا گہوارہ کہلوانے والا کوئٹہ شہر تفریحی حوالے سے بھی اپنی مثال آپ تھا. پارکس اور تجارتی مراکز کے ساتھ ساتھ شہر کے سینما گھروں میں بھی ہر وقت عوام کا بے تحاشا رش نظر آتا تھا. مگر اب شہر کے سینما گھر ویران اور کنڈرات کا منظر پیش کر رہے ہیں. کسی پر اردو چل رہی ہے, کسی پر پشتو چل رہی ہے, کسی پر پنجابی چل رہی ہے, کسی پر انگلش چل رہی ہے. تو ظاہر ہے جب میرے کو گھر میں بیٹھے اچھا ایک ٹی وی پر پروگرام مل رہا ہے تو میں پاگل ہوں, سینما پر آؤں گا. ایک طرف جہاں بیشتر سینما گھروں کی جگہ بڑے بڑے پلازوں نے لے لی ہے, وہیں مقامی اداکار بھی دل برداشتہ نظر آتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ فلمی صنعت کی تباہی کے باعث وہ نان شبینہ کے محتاج ہو گئے ہیں. ہمارے بڑے بڑے ایکٹر, ہمارے پنجابی کے بڑے ایکٹر, ہمارے اردو کے بڑے ایکٹر, کہ وہ غریب بعض ایسے ایکٹر ہے, میں اسے ملتا ہوں, کہتا ہے یار ہم لوگوں نے شو بیس میت میں کام کر چکے, ابھی اگر ہم لوگ کوئی رکشہ چلاتے, کوئی داڑھی لگاتے اور رہیے وہ فلم میں کام کیا, پلانے فلم میں ہم لوگ وہ بھی نہیں کر سکتے. شہر میں گنتی کے سینما گھروں میں سہولیات کے فقدان کے باعث فیملیز کا آنا تو دور کی بات, اب عام شہریوں کی بھی دلچسپی ختم ہو چکی ہے. کیمرامین خرم شہزاد کے ساتھ شانواز بلوچ, دنیا نیوز, کوئٹہ.